ہمارے خاندان کی ایک لڑکی سے میری منگنی تھی، میں یو کین وہ یو کین میں آئی تو ایک غیر مسلم کے ساتھ رکھنے ہے۔ چھ ماہ گزرنے کے بعد جب میرا ویزا ختم ہو گیا تو میرے رشتے داروں نے اس لڑکی کے ساتھ میری کوٹ میں شادی کرا۔ ہم نے اسلامی طور پر نکاح نہیں کیا، تین سال گزر چکے ہیں اور ہم دونوں ایک دن ایک ساتھ نہیں رہے۔ اب میرے آج سے چند سوالات، کیا میں اس لڑکی کی بہن سے شادی کر سکتا ہوں؟ دوسرا سوال آپ کا یہ، کیا اس لڑکی کو پہلے طلاق دینا ضروری ہے؟ اگر ضروری ہے تو کیا خود دو طلاق چل سکتی ہے؟ تیسرا، اور طلاق دینے کے بعد کیا میں فوراً اس کی بہن سے نکاح کر سکتا ہوں؟ یہ آپ کے سوالات۔ محترم اور احمد صاحب، سب سے پہلے تو آپ یہ واضح کر دیں کہ اگر آپ نے اس سے کوٹ میرج کی ہے اور وہ کوٹ میری ہی لگان شادی اور میرج ہوتی ہو، لگان کے طور پر کوٹ جو ہے وہ اگر دو گواہوں کے سامنے آپ سے یہ پوچھتا ہے کہ کیا آپ نے ان کے ساتھ نکاح کر لیا، تو آپ کہیں کہ ہاں میں نے ان کے ساتھ نکاح کر لیا، اور آپ کے ساتھ جو خاتون وہ کہے کہ ہاں مجھے یہ نکاح قبول ہے، اگر یہ کاروائی کوٹ میں بھی ہو تب بھی نکاح مناسب ہو جائے گا۔ ہمارے بنیادی طور پر دو مرد کی موجودگی میاں بھی کہ جب قبول کر لیں تو نکاح جو ہے وہ منعقد ہو جاتا۔ اب اگر یہ نکاح آپ کی نظر میں یہ تھا کسی عالمی دین میں نہیں پڑھایا جسے آپ اسلامی نکاح کہیں، لیکن یہ کہ غیر مسلم جج کے سامنے بھی مسلمان اگر وہاں جائیں اور ایک دوسرے کو تیزاب قبول کر لیں کہ یہ میری بیوی ہے، میں اس کا شوہر ہوں، اور دو گواہ موجود ہوں مسلمان، یہ نکاح منعقد ہو جاتا۔ اب رہا دوسرا مسئلہ کہ اس میں ہندو کے ساتھ وغیرہ وغیرہ آپ کو یہ ناپسند ہوگا، اب آپ کی رائے والے بن گئے کہ آپ اپنی سالی کے ساتھ شادی کرنا چاہتے ہیں، اس لیے آپ نے پوچھا کیا میں ایک لڑکی کی بہن سے شادی کر سکتا ہوں؟ آپ ایک لڑکی کی بہن سے بالکل شادی کر سکتے، لیکن اس میں کیا ہوگا آگے جیسا کہ آپ نے سوال کیا ہے، یا کہ اس لڑکی کو پہلے طلاق دینی ضروری ہے؟ اگر ضروری ہے تو کیا طلاق چل سکتی ہے؟ ہمیشہ آپ کے ذہن میں رہے کہ اگر آپ نے کسی خاتون سے شادی کی اور اس کو طلاق دینے کے بعد اس کی بہن سے اگر آپ نکاح کریں گے تو کیا ہوگا کہ آپ کو اس کی ایک عدت کا انتظار کرنا ہوگا، یعنی جسے آپ نے طلاق دی اس کی عدت اگر گزر جائے تو اب عدت گزرنے کے بعد انہیں آپ اس کی بہن سے نکاح کریں گے، تم اور نکاح نہیں کریں گے۔ اب ظاہر ہے کہ یہ چاہے وہ کوٹ کے ذریعے سے طلاق ہو یا آپ اپنے دیسی طریقے سے دے دیں، ظاہر ہے کہ کوٹ نے بھی آپ کو کسی اس سم پر لکھ کر دیں گے نا کہ میں نے فلاں دن پہ طلاق کو طلاق دی، چاہے کوٹ کے ذریعے بھیجوں وکیل کے ذریعے بھیجوں، اگر طلاق نامے پر آپ کے دستخط ہوگا تو یہ طلاق واقع ہو جائے گی۔ جس کو آپ نے طلاق دی ہے وہ شرعی طور پر اپنی عدت گزارے اور عدت گزارنے کے بعد میں اب آپ کا اس کی بہن سے نکاح ہو سکتا۔ یہ بات محض احتیاطاً آپ کے ذہن میں رہے کہ علماء ایک اوسط کے لیے بتا دیتے ہیں کہ طلاق دینے پر تین مہینے کے بعد جو ہے تو اس سے نکاح ہوگا یا تین مہینے طلاق کی عدت ہے۔ ہرچند کے مسئلہ تو یہی ہے کہ کبھی کبھی اس میں باسطب ہونے کی وجہ سے یہ پیریڈ طویل بھی ہو سکتا، مثال کے طور پر تین حیض آنے ضروری، دو حیض آ جائے اور ایک حیض آنے میں مہینہ یا دو مہینہ لگ جائے تو اب بھی عدت وہ نہیں نکلے گی، اس کی تصدیق کر لیا گیا کہ تین حیض گزر چکے، اب وہ عدت میں نہیں رہی، آزاد ہو گئی، اب آپ اپنی سالی سے یعنی اس کی بہن سے آپ نکاح کر سکتے۔ یہ بھی ذہن میں رہے کہ ہمارے علماء نے لکھا کہ جو عورت عدت گزار رہی ہو اور وہ اس کی سگی بہن جسے آپ نکاح کرنا چاہتے ہیں، ایسی صورت میں ایک طرح سے آپ بھی عدت گزاریں گے، مگر یہ معاملہ اگر کسی اور عورت کے ساتھ یعنی آپ کسی اور لڑکی سے شادی کرنا چاہیں تو اس میں پھر اس کے عدت گزارنے کا جو ہے وہ لحاظ نہیں رہے گا۔ امید ہے کہ آپ نے اس مسئلے کو سمجھ لیا ہوگا۔ مزید اگر کوئی پیچیدگی ہو تو آپ نیا ای میل ہمیں کیجیے اور اس کا پھر جواب دیجیے۔